अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज हम छठी जमात की निगार उर्दू का सबक साइंसी इजादात पढ़ेंगे। ये सफ़ा नंबर 131 पर है। सबसे पहले हम इसकी पढ़ाई करेंगे और फिर इसके मुश्किल सवालात हल करेंगे। 48 सेंटीग्रेड की शदीद गर्मी में हम कमरे में बैठकर ठंडी मशीन एयर कंडीशनर से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। सर्द मौसम में नल खोलते ही गर्म पानी दस्तयाब हो जाता है। चाय का कप ख़त्म होने से पहले हम दुनिया के बारे में बेशुमार ख़बरें जान चुके होते हैं। एक बटन दबाने से घंटों के मेहनत तलब काम इंतहाई सहल तरीके से लम्हों में तय पा जाते हैं। आज दुनिया के किसी कोने में कोई वाक़या रूनुमा होता है तो आनन फानन इसकी खबर दूसरे कोने तक पहुँच जाती है। फासले सिमट जाने से हमारी वसी और रीज़ दुनिया ग्लोबल विलेज यानी एक छोटा सा गाँव बन चुकी है। अब मैं आपको इस पैराग्राफ के मुश्किल अल्फाज के मानी बताऊँगी। लुत्फ़ अंदोज़, फ़ायदा उठाना, मज़ा करना। मेहनत तलब, ऐसा काम जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत दरकार होती है। सहल, आसान। रूनुमा, ज़ाहिर होना। आनन फानन, फ़ौरन। वसी और रीज़, लंबी चौड़ी। इस पैराग्राफ में साइंसी इजादात के बारे में बताया गया है। क्या आपने कभी सोचा कि ऐसा क्यों कर मुमकिन हुआ? वो क्या चीज़ है जिसने इंसान की तरक्की के लिए सहूलियात की राहें खोल दी हैं? हम कह सकते हैं कि जिन तरीक़ों से इंसान ने अक्ल व शऊर की मंजिलें तय की, वो तरीके साइंस कहलाए। जी हाँ, ये साइंस ही है जिस पर हररोज़ साइंसदानों की तहकीक व तरक्की जारी है, जो सदा जारी रहेगी। यही तहकीक और जस्तजू साइंसी तरक्की का बायस बनी और नित नई इजादात का सिलसिला शुरू हो गया। इस तरह 21वीं सदी इजादात और अजूबों की सदी कहलाई। आज साइंसी इजादात हमारी ज़िंदगी के अक्सर शोबों का वो जुज़्व ला यनफ़िक बन गई हैं। इन इजादात को देखकर कुरान हकीम के इस इरशाद की सदाकत साबित हो जाती है कि अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए कायनात की हर चीज़ मुसख्खर कर दी है। अब मैं आपको इसके मुश्किल अल्फाज के मानी बताऊँगी। हनोज़, अभी तक, सदा, हमेशा, जुस्तजू, तलाश, जुज़्व ला यनफ़िक, वो हिस्सा जो जुदा ना किया जा सके। मुसख्खर, पाबंद करना। इस पैराग्राफ में ये बताया गया है कि जो साइंस है इसमें हमेशा तहकीक और तरक्की जारी रहेगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया कि उसने इंसानों के लिए कायनात की हर चीज़ को पाबंद कर दिया है। साइंसी इजादात का अहम तरीन पहलू खुदकार निज़ाम है, यानी हर काम बग़ैर इंसानी मदद के बज़रिया मशीन अंजाम देना। इसकी एक आम मिसाल ATM कार्ड है। मशीन में कार्ड डालते ही खुदकार तरीके से मतलूबा रकम बाहर आ जाती है। इलावाज़ी डिजिटल घड़ियाँ, क्लॉक, कैलकुलेटर और तरह तरह के खुदकार खिलौने साइंसी तरक्की का मुँह बोलता सबूत हैं। इन आलात ने इंसानी ज़िंदगी को इंतहाई सहल और पुरआसाइश बना दिया है। इस पैराग्राफ में साइंसी इजादात के अहम तरीन पहलू खुदकार निज़ाम के बारे में बताया गया और इसके लिए ATM कार्ड की मिसाल दी गई है, यानी कि किस तरह मशीन में कार्ड डालते ही वो खुद ब खुद काम करता है और मतलूबा रकम वापस बाहर आ जाती है। साइंस ने ज़िंदगी के हर शोबे में जिस तेज़ी से तरक्की की है, उससे अक्ल हैरान है कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। सफरी सऊबतों से बचने के लिए पहिए की इजाद ने दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया है और फासले सिमट गए। दिनों का सफ़र घंटों और घंटों का मिनटों में तय होने लगा। आज मवासलात के ज़िमन में मोटर गाड़ी, रेलगाड़ी, हवाई जहाज़ और बहरी जहाज़ की इजादात अगरचे पुरानी हो चुकी हैं, लेकिन साइंसी मैदान में आज भी इन पर तहकीक जारी है जुस्तजू के खूब से खूब तर कहाँ के मिसदाक नई नई तब्दीलियाँ और जिद्दतें पैदा करके उन्हें मुफीद और आरामदेह बनाया जा रहा है। जदीद तरीन सहूलतों से आरास्ता सैकड़ों मील फ़ी घंटा की रफ्तार से चलने वाली गाड़ियाँ और फ़िज़ा में परवाज़ करते हुए तेज़ रफ्तार जहाज़ खुश्की पर उतरने की बजाय अब पानी की सतह पर भी उतर सकते हैं। सऊबतों, सऊबत की जमा है, इसके मानी है मुसीबत, मुश्किल, इनकलाब, तब्दीली, मवासलात, आने जाने के ज़राए, नक़ल व हमल के ज़राए, मिसदाक, तस्दीक किया गया, जिद्दत, नई चीज़। दूसरी तरफ मेडिकल साइंस ने तिब के शोबे खुसूसन जराही में बहुत तरक्की की है। आज़ा की पैवंदकारी, मसलन गुर्दे, दिल, जिगर और आँख तब्दील करना साइंस ही का करिश्मा है। एक्सरेज और अल्ट्रासाउंड ने बीमारियों की तशख़ीस में सहूलत पैदा कर दी है। नहायत हसास आलात की बदौलत इंसानी जिस्म के अंदरूनी अज़ा की हूबहू तस्वीर की मदद से फ़ौरी तशख़ीस और बरवक्त इलाज के बायस ख़तरनाक अमराज पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया गया है। पैवंदकारी, जोड़ लगाना, तशख़ीस, पहचान। इस पैराग्राफ में मेडिकल में यानी तिब के शोबे में साइंस की तरक्की के बारे में बात की गई है, साइंस की इजादात के बारे में बात की गई है। साइंसी इजादात में एक अहम तरीन इजाद बिजली है। इंसान ने हवा, पानी, कोयले और दीगर ज़राए से बिजली पैदा करके अपनी सनती ज़रूरतों को पूरा किया है। देखा जाए तो जदीद दौर की
روزمرہ زندگی کے تمام معاملات کا دار و مدار بجلی ہی پر ہے۔ علمی میدان میں بھی سائنس نے بے بہا ترقی کی ہے۔ اب سے کچھ عرصہ پہلے کتابیں چھاپنے کے لیے خوش نویسوں سے کتابت کروائی جاتی تھی۔ اس کام میں بڑا وقت صرف ہوتا تھا اور کتابوں کی اشاعت میں مہینوں لگ جاتے تھے۔ کمپیوٹر کی ایجاد سے کمپوزنگ کی سہولت میسر آنے سے کتابوں کی اشاعت میں برق رفتاری آئی ہے۔ عکسی نقول یعنی فوٹوسٹیٹ کی ایجاد نے کتابوں، مضامین اور مسودات و دستاویزات کی تیاری میں سہولت پیدا کر دی ہے۔ اس پیراگراف میں بجلی اور کمپیوٹر کی ایجاد کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ بجلی کی وجہ سے بھی انسان کی روزمرہ زندگی میں بہت سارے کام جلدی ہونے لگے ہیں۔ اسی طرح کمپیوٹر کی ایجاد سے کمپوزنگ کی وجہ سے کتابوں کی اشاعت میں بھی تیزی آ گئی ہے۔ دور جدید کا ایک اہم سائنسی کرشمہ کمپیوٹر ہے، جسے ابتدا میں اباکس کا نام دیا گیا۔ کمپیوٹر کے ساتھ ایک محیر العقول ایجاد منسلک ہے جسے انٹرنیٹ کہتے ہیں۔ انٹرنیٹ دنیا کا سب سے بڑا کمپیوٹر نیٹ ورک ہے۔ یہ ٹیلی مواصلات کا اہم ترین ذریعہ ہے۔ بس یوں سمجھ لیں کہ یہ ایک ایسی مارکیٹ ہے جہاں دنیا بھر کے انسان ایک دوسرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیٹ پر موجود ہر دکان اصطلاحاً ویب سائٹ کہلاتی ہے۔ انٹرنیٹ کو دنیا کی سب سے بڑی لائبریری بھی کہا جا سکتا ہے۔ آپ کو کیا پڑھنا ہے، کس کتاب سے استفادہ کرنا ہے اور کس چیز کے بارے میں جاننا ہے، انٹرنیٹ پر سب کچھ میسر ہے۔ محیر العقول، عقل کو دنگ کر دینے والا، منسلک، وابستہ، استفادہ، فائدہ اٹھانا۔ اس پیراگراف میں کمپیوٹر کے بارے میں بتایا گیا ہے اور کمپیوٹر انٹرنیٹ سے منسلک ہے۔ انٹرنیٹ کے فوائد بتائے گئے ہیں۔ انٹرنیٹ کی وجہ سے ہم دنیا میں کسی بھی انسان سے رابطہ کر سکتے ہیں کسی بھی وقت۔ سائنسی ایجادات عالم انسانیت کے لیے جہاں سکون، آسائش اور آسودگی کا باعث ہیں، وہاں ان سے بے شمار خطرات اور مصائب بھی ظہور میں آتے ہیں۔ انسان نے اپنی برتری اور ہوس کی تسکین کے لیے سائنسی علم کو غلط طریقے سے استعمال کر کے آتشی اسلحے اور زہریلے ہتھیاروں جیسی ہلاکت خیز ایجادات کی ہیں۔ تاہم اس حقیقت سے انکار نہیں کیا کہ کوئی چیز اچھی یا بری نہیں ہوتی، بلکہ اس کا استعمال اسے اچھا یا برا بناتا ہے۔ اگر ہم سائنسی ایجادات کو محض انسانی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کریں گے تو دنیا یقیناً امن و سکون کے گہوارہ بن جائے گی۔ مصائب، مشکلات، فلاح و بہبود، فائدہ۔ اس پیراگراف میں یہ بتایا گیا کہ یہ سائنس کی بدولت انسانی زندگی کے لیے سہولت کی راہیں ہیں، لیکن کوئی بھی چیز اچھی یا بری نہیں ہوتی، بلکہ اس کا استعمال اسے اچھا یا برا بنا دیتا ہے۔ اب ہم اس سبق کے مشقی سوالات حل کریں گے۔ سب سے پہلا سوال ہے، درج ذیل سوالوں کے جواب دیں۔ اس میں 5 سوال ہیں اور ہم نے ان کے جواب لکھنے ہیں۔ سوال نمبر 1، ماحول سے کیا مراد ہے، نیز ماحولیات سے کیا مراد ہے؟ جواب، ماحول عربی زبان کا لفظ ہے۔ اس سے مراد ہمارا گرد و پیش اور یہاں پائی جانے والی اشیاء ہیں۔ مثلاً چرند پرند، ندی نالے، پہاڑ اور گاڑیاں سب ماحول کا حصہ ہیں۔ انسانی آبادی اور ماحول کے ایک دوسرے پر رد عمل کا مطالعہ ماحولیات کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 2، ماحول کو متاثر کرنے والی 4 بنیادی چیزیں کون کون سی ہیں؟ جواب، ماحول کو متاثر کرنے والی 4 چیزیں مندرجہ ذیل ہیں: قدرتی وسائل کا بے تحاشا استعمال، کارخانوں سے خارج شدہ زہریلے مادے، بڑھتی ہوئی ٹریفک کا شور، جگہ جگہ گند کے ڈھیر۔ سوال نمبر 3، سائنسی ایجادات نے انسانی زندگی پر کیا مثبت اثرات مرتب کیے ہیں؟ جواب، سائنسی ایجادات نے انسانی زندگی کو ترقی کی جانب گامزن کر دیا ہے۔ سوال نمبر 4، ٹریفک کے ازدحام پر کس طرح قابو پایا جا سکتا ہے؟ جواب، ٹریفک کے ازدحام پر قابو پانے کے لیے ذاتی گاڑی پر مقامی سواری کو ترجیح دی جانی چاہیے۔ سوال نمبر 5، صوتی آلودگی سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہے، صوتی آلودگی سے مراد شور کی آلودگی ہے۔ سوال نمبر 6، صنعتی زون شہروں سے ہٹ کر قائم کرنا کیوں فائدہ مند ہے؟ جواب، صنعتی مقاصد میں استعمال ہونے والی گیس اور کیمیائی مادے بھی آلودگی میں اضافے کا باعث بنتے ہیں، اس لیے صنعتی زون شہروں سے ہٹ کر قائم کرنا چاہیے۔ سوال نمبر 2، دیے گئے الفاظ کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ ان الفاظ اور مرکبات کے ہم نے جملے بنانے ہیں۔ فطرت، لالچ اور خود غرضی انسان کی فطرت میں شامل ہے۔ مدافعت، انسانی قوت مدافعت اسے بیماریوں سے محفوظ رکھتی ہے۔ بود و باش، ہر علاقے کے لوگوں کی بود و باش ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں۔ انگشت بدنداں، معجزہ دیکھ کر لوگ انگشت بدنداں رہ گئے۔ اجاگر، رات کو جگنو اجاگر نظر آتے ہیں۔ تگ و دو، زندگی مسلسل تگ و دو کا نام ہے۔ سوال نمبر 3، درج ذیل الفاظ کے مترادف لکھیں۔
سہولیات، آسائش، ناشنا، ناواقف، کالک، سیاہی، فطرت، عادت، ازدحام، ہجوم، حیات، زندگی۔ سوال نمبر 5، متن کے مطابق درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ الف، ماحول لفظ ہے، 1 فارسی کا، 2 عربی کا، 3 سنسکرت کا، 4 اردو کا۔ درست جواب ہے عربی کا۔ ب، ایک بڑے مسئلے کا روپ دھار لیا ہے۔ 1 غربت نے، 2 بڑھتی ہوئی آبادی نے، 3 ٹریفک نے، 4 آلودگی نے۔ درست جواب ہے آلودگی نے۔ ج، انسانی آبادی اور ماحول کے ایک دوسرے پر رد عمل کا مطالعہ کہلاتا ہے۔ 1 روایات، 2 حیاتیات، 3 ماحولیات، 4 نباتات۔ درست جواب ہے ماحولیات۔ ڈ، انسانی ماحول پر ہونے والی پہلی کانفرنس منعقد ہوئی۔ 1 اسٹاک ہوم، 2 پنسلوانیا، 3 لندن، 4 نیو یارک۔ درست جواب ہے اسٹاک ہوم۔ ہ، انسانی ماحول پر ہونے والی پہلی کانفرنس میں شریک ممالک کی تعداد تھی۔ 1 120، 2 112، 3 140، 4 113۔ درست جواب ہے 113۔ سوال نمبر 6، درست اور غلط بیانات کی نشاندہی کریں۔ الف، افراد کی جگہ مشینوں نے لے لی ہے، یہ درست بیان ہے۔ ب، ماحولیاتی آلودگی انسان کے لیے زہر قاتل ہے، یہ درست بیان ہے۔ ج، انسانی ماحول کے موضوع پر کانفرنس میں پاکستان بھی شامل تھا، درست۔ ڈ، پولی تھین کے لفافوں کا بے دریغ استعمال نقصان دہ نہیں ہے، غلط۔ ہ، درختوں کی کمی سے صحت کے لیے خطرات بڑھ رہے ہیں، درست۔